अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। पिछला वीक सेहत की कमज़ोरी एंड ईद की मसरूफियात की वजह से आपकी खिदमत में पेश नहीं कर सका, लेकिन उसी वीक को भी और जो इस वीक 3 बड़े इवेंट्स होने वाले हैं उन सबको तेज़ी से डिफ़ाइन करता हूँ। ये वीक 23 मई से शुरू होकर 30 मई तक जाएगा और इसमें 23 मई को ही सैटर्न आपके 10th एंगल पर रेट्रोग्रेड हो जाएगा। एंड दैट इज़ नॉट अ गुड न्यूज़। 10th एंगल, द एंगल ऑफ योर 60% ऑफ योर लाइफ, रुपया पैसा, मटीरियल एडवांटेजेस, रिवॉर्ड्स एंड मल्टीटास्किंग, कैरियर से रिलेटेड या ज़रिया मास से रिलेटेड जितनी पॉजिटिविटी हमें सोलर सिस्टम से मिल रही थी वो अब कुछ महीनों के लिए रुकेगी, कमज़ोर पड़ेगी। ये सेम उसी तरह है जिस तरह सूरज सारा दिन आपको रोशनी देता रहे मुफ्त में, लेकिन शाम में जाकर वो रोशनी देना बंद कर दे। तो जितनी रोशनी आपको दिन में मिली वो अल्लाह ताला की मेहरबानी थी, और जो शाम में हुआ वो भी अल्लाह ताला के सिस्टम का हिस्सा है, लेकिन फिर हमें कुछ लम्हों के लिए आराम की तरफ जाना पड़ता है। ये तो सूरज की चाल थी। लेकिन जो सैटर्न है उसने आपको पहले 5 महीने अच्छे दिए। 10th एंगल पर वो 20 दिसंबर से ही काम कर रहा था, पॉजिटिव था, सपोर्टिव था, एंड उस पॉजिटिविटी की वजह से आपके कैरियर में बूमी एंड ब्लास्टी कॉन्सेप्ट्स आ रहे थे। आप अपनी सलाहियतों से उसे कैश कर रहे थे, कर पा रहे थे कि नहीं कर पा रहे थे वो आपके इंडिविजुअल प्रॉब्लम्स है, बट बाय रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी वो आपके 10th एंगल पर पॉजिटिव एंड इंतहाई सपोर्टिव था। एंड टाइम आपके लिए बाहर का चल रहा था, कैरियर के लिए, इन्वेस्टमेंट्स के लिए, न्यू इनिशिएटिव्स के लिए, जॉब स्विचिंग के लिए, अपने कारोबार का आगाज़ करने के लिए, एक से ज़्यादा सोर्स ऑफ इनकम अपनाने के लिए, ये सब टाइम चल रहा था। अब 23 मई को क्योंकि वो रेट्रोग्रेड हो जाएगा और वो आपके 10th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव भी है। और ये बात याद रखिए, जब मैंने सैटर्न आपके एक्वेरियस हाउस में आया था, आपके 10th एंगल पर आया था, तब मैंने ये बात बयान भी की थी कि 27.5 साल के बाद वो आपके 10th एंगल पर आता है। ये ऐसा नहीं था कि इस साल भी आया अगले साल भी आएगा। अब अगर जब ये 10th एंगल्स पर से गुजर जाएगा, अभी गुजरने में साल 1.5 साल बाकी है, वो मार्च 2023 तक 10th एंगल पर ही रहेगा, लेकिन वो जब रेट्रोग्रेड होगा वो वाला टाइम बीच में से कट हो जाएगा, वो कमज़ोर टाइम है उसका। अगर किसी टॉरियस ने अपनी रमज़ान सीज़न में सूरह शम्स पढ़ी थी, या सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें, या सूरह यासीन की सेकंड लास्ट आयत, और ब्लू सफ़ार या रूबी पहना हुआ था, तो उसके लिए ये 4 महीने भी नेगेटिव नहीं होंगे। ये 10 अक्टूबर तक अब रेट्रोग्रेड रहेगा, तो वो कांस्टेंट अपनी तरक्की करता रहेगा। लेकिन अगर किसी ने ना सूरह शम्स पढ़ी, ना ब्लू सफ़ायर पहना, ना रूबी, ना उन्होंने सूरह यासीन की, ना कोई अदरवाइज़ इक़दाम किए, तो फिर उनके लिए ये थोड़ी सिचुएशन ट्रबल मेकिंग होगी। एंड उन टॉरियंस के लिए ये ज़्यादा ट्रबल मेकिंग होगी जिन टॉरियंस को बाई बर्थ भी सैटर्न रेट्रोग्रेड मिला था। मतलब जिस दिन उनकी पैदाइश हुई उन दिनों सैटर्न अगर रेट्रोग्रेड था तो उनके लिए ज़्यादा ट्रबल होगी। ये चीज़ कैसे चेक की जाए कि बाई बर्थ सैटर्न रेट्रोग्रेड था? वो बर्थ चार्ट कैलकुलेशन से ही पता चलता है, या फिर आपको खुद अंदाज़ा हो, आप कैलकुलेशंस कर सकते हो, या फिर आप किसी प्रोफेशनल से अपनी बर्थ चार्ट कैलकुलेशंस करवाएं तो आपको इसका अंदाज़ा हो जाएगा। अगर आप एस्ट्रोजेम्स से अपनी बर्थ चार्ट कैलकुलेशंस कराना चाहें तो ये नंबर नीचे चलते रहते। खैर, सैटर्न की रेट्रोग्रेशन 23 मई से शुरू हो जाएगी। जो दूसरा इवेंट है इस हफ्ते वो 26 मई को होगा, चांद ग्रहण होगा। पूरा चांद है, पूरा चांद है भी आपके यहाँ फुल मून इन योर 8th हाउस, पूरा चांद 8वें घर में, और फिर उसको ग्रहण। तो दैट मीन्स योर मूड मस्ट स्विंग करेगा, आपका मूड ऊपर नीचे ज़रूर जाएगा। जल्दबाजी, मनफी सोचें, अग्रेशन या इस तरह की चीज़ें, जिन चीज़ों की वजह से आप अपनी रेपुटेशन को कम होता हुआ देखें, दैट इज़ अ पॉसिबिलिटी। और इस खराबी को आपको ध्यान से डील करना चाहिए। ये एक ऐसी खराबी है जो तेज़ी से आएगी, मतलब इन अ सिंगल डे। वैसे ग्रहण जो है वो पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा, 1:40 पौने 2 बजे शुरू होगा और 6 बजे तक जाएगा, और ये जो 6:51 तक का टाइम है, 1:40 से लेकर 6:51 है, ये सारे का सारा डे टाइम है, तो इसमें ये पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा। लेकिन फिर भी ये एक एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट है, आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते। और आखिरी इवेंट 28 मई को आएगा। एक मरकरी नाम का प्लैनेट है जो आपका प्लैनेट ऑफ मटीरियल एडवांटेज कहलाता है, वो आपके 2nd हाउस का रिप्रेजेंटेटिव है, वो भी रेट्रोग्रेड हो जाएगा।
اینڈ اس کی ریٹروگریشن آپ کے لیے الگ سے آپ کی کیلکولیشن کو ڈسٹرب کرے گی، آپ کی کنسنٹریشن کو ڈسٹرب کرے گی، آپ کی کمیونیکیشن کو ڈسٹرب کرے گی، آپ کی پلاننگ، آپ کی کیلکولیشن، آپ کی کمیونیکیشن اسپیشلی ان یور کیریئر سائڈ یہ زیادہ ڈسٹرب ہوگی۔ ادروائز چیزیں اچھی چلیں گی، جیسے آپ اپنے پیاروں سے اچھی بات کر سکیں گے، آپ دیگر معاملات زندگی چاہے وہ ہیلتھ کے ہوں، چاہے وہ لو ونس کے ہوں، وہ صحیح چلاتے جائیں گے۔ لیکن جو کیریئر سائڈ کی کمیونیکیشن، کیلکولیشنز، پرفارمنسز، کنسنٹریشنز، آئیڈیا میکنگز یہ تھوڑی سلو ڈاؤن ہوگی۔ تو یہ تین ایونٹ اینڈ سوری ٹو سے تینوں ہی نیگیٹو ہیں آپ کے لیے، تو آپ کو ذرا زیادہ کیئرفل رہنا چاہیے، صرف آپ کے لیے نہیں، باقی سولر جو نیچرز ہیں ان کے لیے بھی یہ نیگیٹو ہیں، بٹ آپ کو اس لیے زیادہ ضرورت ہے کہ آپ زیادہ اسٹیبلش ابھی ہوئے ہی نہیں تھے، ابھی آپ گروئنگ پوزیشن پر تھے، اور اس میں بھی یہ کچھ مہینے اب ٹربل کے آئیں گے، تو آپ کو کیئر کرنا ہی چاہیے۔ اس کیئر کے لیے جو روٹین ریمیڈیز ہیں ان میں روبی یا ایمرلڈ، سورہ شمس، بلیک کلر کو اوائڈ کرنا، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھنا، یہ آپ کے لیے موزوں ترین ریمیڈیز ثابت ہوں گی۔ اگر آپ بہت زیادہ سینسٹیوٹی فیل کریں اگلے کچھ دنوں میں، تو پھر آپ کو اپنی پرسنل کیلکولیشنز کے لیے چلے جانا چاہیے۔ اس کے لیے میں اکثر ذکر کرتا ہوں، ایسٹروجیمز کے نمبر چلتے رہتے ہیں، آپ وہاں پر رابطہ کر کے اپنی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے، ٹورینز ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ ان تینوں ایونٹس کو میں نے اچھے طریقے سے بیان کیا، لیکن ایک خوشخبری بھی سنا دوں جاتے جاتے۔ جس ویک کو ہم پچھلے ہفتے بیان نہیں کر سکے، اس ویک میں سورج اس سال کی بیسٹ پوزیشن پر آ چکا ہے، وہ سیکنڈ ہاؤس میں۔ سیکنڈ ہاؤس میں سورج ایک سال میں ایک ہی دفعہ آتا ہے، 30 دنوں کے لیے آتا ہے، اینڈ اس کی وجہ سے کیریئر کو سپورٹ ملتی ہے۔ اس سپورٹ سے آپ کے ہاں مرکری کی ریٹروگریشن تھوڑی مدھم پڑ جائے گی، اس کی وجہ سے آپ کو سیٹرن کی ریٹروگریشن بھی اگلے 30 دنوں تک کے لیے تھوڑی مدھم ہی آئے گی، کوئی زیادہ ٹربل نہیں آئے گی، لیکن وہ 30 دن تک ہے، جبکہ یہ سیٹرن 4 مہینوں تک کے لیے 120 دنوں کے لیے۔ لہٰذا ابھی 30 دن تو اتنے تھریٹننگ نہیں ہوں گے، لیکن اس کے بعد والا ٹائم آپ کے لیے تھوڑا سا ٹربل میکنگ ہوگا۔ سو یہ سب چیزیں ایسی تھیں جو اس وقت ٹورینز کا ٹائم ٹیسٹ چل رہا ہے، چاہے وہ ہاؤس وائفز ہوں، چاہے وہ اسٹوڈنٹس ہوں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے تو مرکری ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، تو مائنڈ اسکلز تھوڑی سی ڈی فوکس ہوں گی، اینڈ چاہے وہ بزنس مینز ہوں، کیونکہ انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے یہ آپ کے 10th ہاؤس کا ریپریزنٹیٹیو ہے سیٹرن، جو آپ کے لیے آپ کی بھرپور صلاحیتوں کے عوض ہی اب آپ کو بگ پروفٹس دے گا، ادروائز آپ الجھیں گے، چاہے حکومتی پالیسی سے الجھیں، چاہے موسمی بیہیویئر سے الجھیں، چاہے آپ اپنی انڈیویجول اریٹیشن سے الجھیں، بٹ دیر از سم تھنگ رانگ۔ یہ ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم ٹائم بیہیویئرز کہہ سکتے ہیں۔ اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ کے ہاتھ کام کرنا چھوڑ دیں گے، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ دن طلوع ہونا بند ہو جائے گا، ہر چیز ویسے ہی چلے گی، بٹ ٹائم میں جو مفت کی سپورٹ مل رہی تھی وہ اب تھوڑی سی رکے گی، اینڈ اگر وہ مفت کی سپورٹ آپ لیے بغیر اپنے آپ کو کامیاب کر سکتے ہیں تو دس از یور کوالٹی، دس از یور ابیلٹی، اینڈ کریڈٹ گوز ٹو یور ایفرٹس، دس از مائی پروفیشنل اسٹیٹمنٹ۔ اگر آپ خود کوششیں کر کے اپنی ترقیوں کو، اپنی عزتوں کو، اپنی کمیونیکیشن کو، اپنی ایجوکیشن کو، اپنے کیریئر کو پرفارم کر گئے تو یو آر ڈکلیئرڈ اسٹرانگ ٹورینز، پھر آپ کو کسی سہارے کی ضرورت نہیں، آپ کر جاتے۔ بٹ جو ایوریج ٹورینز ہیں، جنہیں لکی ٹائمز کی ضرورت پڑتی ہے، جنہیں ایکسٹرا فیولز کی ضرورت پڑتی ہے، جنہیں ایکسٹرا ایموشنز کی ضرورت پڑتی ہے، ان کے لیے یہ چیز اب تھوڑی سی ویک فارم میں انہیں ملے گی، تو یہ ان کا اسٹرگل ٹائم ہوگا۔ دیٹس آل فرام مائی سائڈ ٹورینز، امید ہے آپ میری کم باتوں کو اچھے انداز سے سمجھے ہوں گے۔ کوئی چیز ایسی جو میں نہیں ڈیفائن کر سکا ہوں تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں کوشش کروں گا کہ جیسے ہی مجھے ٹائم ملا میں آپ کے سوالوں کا جواب کمنٹس میں ہی دے دوں یا اگلی ویڈیو میں دے دوں۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب مجھے اجازت دیجیے، جاتے جاتے میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھا کریں۔ آپ کی دعاؤں کا ہی سہارا تو ہے جو ہمیں دنیا میں بھی شاد رکھے ہوئے ہے، اور امید ہے کہ آخرت میں بھی ہمارے لیے بہت قیمتی ثابت ہوگا۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی کی وجہ ہے، اینڈ آپ کی سبسکرپشن ہی تو وہ واحد ایک سپورٹ ہے جس سے ہم لوگ فلرش کر رہے ہیں۔ دعاؤں میں اینڈ اپنی محبتوں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد